آپ سے کچھ عرض کے قابل کہاں، آپ سے کچھ عرض کے قابل کہاں، مجھ سے نالائق کی یہ کج مج زباں، آپ سے کچھ عرض کے قابل کہاں، پھر بھی اپنے لطف سے میرا بیان سن ہی لیجیے میرے قطب زباں، ہو ادھر چشمے کرم پیران پیر، آستانے پر کھڑا ہے ایک فقیر، واسطہ حسنین کا سن لیجئے، واسطہ حسنین کا سن لیجئے، مشکلیں آسان میری کیجئے، مشکلیں آسان میری کیجئے، آپ کو مولا علی کی ہے قسم، دور کر دیجئے میرے رنجو الم، کس مانگوں ہاتھ پھیلاؤں کہاں، آپ کے در کے سوا جاؤں کہاں، دامن مقصد میرا بھر دیجئے، دامن مقصد میرا بھر دیجئے، آج تو میری خوشی کر دیجئے، کاش ہو جائے میرا